جماعت کی تاریخ اس کو رد کر رہی ہیں. محمد صاحب جزاک اللہ. اس وقت ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ ہیں ظفر اقبال صاحب سعودی عربیہ سے, ہمارے غیر عمدی دوست ہیں. ظفر اقبال صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی جناب. سر میں یہ سوال پوچھنا چاہتا تھا کہ جو پاکستان کی عوام ہے جی اس میں تو کوئی اختلاف نہیں ہے, کون احمدی ہے, کون شیعہ ہے, کون سنی ہے, کون لذیذ ہے, یہ سب سیاستدانوں کا ہی معاملہ ہے جتنے بھی. اور جیسے ابھی میں نے قادمی صاحب کی بات سنی تو اس سے تو نہیں لگتا کہ کوئی یکجہتی کا کوئی معاملہ سر ہونے والا ہے یا قوم ایک جگہ پہ اکٹھی ہو سکتی ہے یا ہوگی. تو اب جتنے بھی اختلافات ہیں یہ تو علماء میں ہیں. پاکستان کی عوام اتنی پڑھی لکھی بھی نہیں ہے کہ وہ احمدیوں میں اور غیر احمدیوں میں فرق. 85% تو لوگ ایسے ہوں گے جس کو میرے خیال میں جہاں تک میرا اندازہ ہے کہ نماز کے بارے میں بھی بہت کم معلومات ہوتی ہوں. تو وہ کہاں سے فرق کریں گے احمدیوں میں اور غیر احمدیوں میں اور شیعہ میں اور سنی میں, یہ تو علماء دین کے سارے معاملات ہیں. تو کیوں علماء دین جتنے بھی ہیں یہ جو خاص کر جو سیاست میں نہیں ہے جی, تو آپ پاکستان سے جتنے بھی علماء ہیں یا عالم دین ہیں ان سے تو میں نے کبھی سیدھی بات سنی نہیں. جیسے ابھی قادمی صاحب کی میں نے پوری باتیں سنی اور ان میں بھی کوئی ایسا کوئی بھی بات ایسی نہیں تھی جس سے چلو ہمدردی کا یا کوئی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے کرنے والا کوئی معاملہ ہو. تو آپ کی طرف سے کبھی کوئی کوشش ہوئی ہے جو جتنے بھی فقہ ہیں ان کو اکٹھا کیا جائے ملک کے لیے, قوم کے لیے, یا امت مسلم کے لیے, امت کے لیے؟